आदाब नाजरीन, मध्य प्रदेश उर्दू अकादमी की जानिब से मुनक़िद गमक सीरीज़ में मैं वाजिद ख़ान आप सभी का तहे दिल से खैर मक़दम करता हूँ। नाजरीन, आज का हमारा प्रोग्राम गमक गज़ल और चार बैत पर मबनी रहेगा। जैसा कि आप बखूबी जानते हैं कि संस्कृति संचालनालय की गमक सीरीज़ दिन ब दिन कामयाबी की बुलंदियों को छू रही है, जिसके तहत मुतअद्दिद और मुख्तलिफ प्रोग्राम मुनक़िद हो रहे हैं, जिसमें हमारी रियासत और उसके अतराफ़ के फ़नकार जो मुख्तलिफ फ़नून में महारत रखते हैं और रोज़ाना आपके पेश नज़र अपने फ़न का दिलकश मुज़ाहरा करते हैं, जिसे देखकर यकीनन आप लुत्फ़ अंदोज़ होते हैं। नाजरीन, मध्य प्रदेश उर्दू अकादमी की जानिब से आज की शाम प्रोग्राम गमक में दो फ़नकार अपनी मौसीकी का मुज़ाहरा अपने साथियों के साथ करेंगे। हम आपको बता दें कि पहले विहान ड्रामा वर्क्स की ख़वातीन गुलकाराएँ अपने फ़न का मुज़ाहरा करेंगी। इस पेशकश के बाद हमारी दूसरी गज़ल गुलकारा हैं शहर ग्वालियर की अंशिका चौहान, जो अपनी गज़लों से आपको महज़ूज़ करेंगी। नाज़रीन, प्रोग्राम गमक की शानदार कामयाबी और तमाम फ़नकारों की हौसला अफजाई के लिए हम वज़ीर सक़ाफ़त मोहतरमा उषा ठाकुर के बेपनाह शुक्रगुजार हैं, क्योंकि प्रोग्राम गमक आप ही की कोशिशों की बदौलत कामयाबी की बुलंदियों पर पहुंचा है। दूसरी जानिब मध्य प्रदेश उर्दू अकादमी की डायरेक्टर मोहतरमा डॉक्टर नुसरत मेहंदी साहिबा की भी यही कोशिश होती है कि आलमी बहरान के इस दौर में कोई भी फ़नकार छूट ना जाए, सभी को बेहतर से बेहतर मौक़े फराहम हो, ताकि उनके फ़न को आपकी नज़र किया जा सके और उर्दू ज़बान का फ़रोग़ भी होता रहे। मध्य प्रदेश उर्दू अकादमी की डायरेक्टर मोहतरमा नुसरत मेहंदी साहिबा ने प्रोग्राम गमक के सभी फ़नकारों, संगतकारों और आप सभी नाजरीन के लिए नेक ख्वाहिशात का इजहार किया है। आइए सबसे पहले उन्हीं को दावत देते हैं कि वो यहाँ तशरीफ़ लाएं और अपनी दुआओं से हमें नवाजें। डॉक्टर नुसरत मेहंदी साहिबा, डायरेक्टर मध्य प्रदेश उर्दू अकादमी। नाज़रीन आदाब, मध्य प्रदेश उर्दू अकादमी महकमा सक़ाफ़त की जानिब से एक बार फिर गमक में आपका इस्तक़बाल है, स्वागत है। शुक्रिया डॉक्टर वाजिद कि आपने मुझे मदऊ किया। नाज़रीन, लोग बड़ी आसानी से कहते हैं किसी भी कला के बारे में, किसी भी फ़न के बारे में कि इट्स अ डाइंग आर्ट, लेकिन उसके लिए कुछ किया नहीं जाता है। हम बहुत शुक्रगुज़ार हैं मध्य प्रदेश के संस्कृति विभाग के कि हमारे यहाँ जितने भी फ़न हैं, जितने भी लोक कलाएँ हैं, जितनी भी लोक भाषाएँ हैं, वो फल फूल रही हैं और संस्कृति विभाग उसको पूरी तरह से प्रमोट कर रहा है। ऐसा ही एक फ़न है चार बैत। हमने 2 साल पहले, अगर आप सबको याद हो, कोशिश की थी कि ये फ़न मरने ना पाए। हिंदुस्तान के कुछ ही शहरों में इस फ़न के फ़नकार हैं और वही इस फ़न को ज़िंदा रखे हुए हैं, और किन हालात में ज़िंदा रखे हुए हैं ये आप लोग खूब जानते हैं। इन्हीं के लिए मैंने लिखा था कि कैसे पुरअज़्म लोग हैं कि अभी एक रवायत के एक चलन के लिए गम की तस्वीर बन के ज़िंदा हैं दहरे फ़ानी में अपने फ़न के लिए। बड़े बुरे हालात में इन्होंने इस फ़न को ज़िंदा रखा हुआ है। हमारी कोशिश ये रही कि हम इस फ़न को नई नस्ल में मुंतकिल कर पाएँ, और ये कामयाब कोशिश थी हमारी। और हमारा साथ दिया विहान ड्रामा वर्क्स के आर्टिस्ट ने। हमने जो वहाँ की महिला कलाकार हैं उनके बीच इस फ़न को मुंतकिल किया, और उन्होंने इस फ़न का सिर्फ भोपाल में ही नहीं, हमारे यहाँ जो वर्कशॉप थी उसमें सीख कर उर्दू अकादमी के ज़रिए मुनक़िद एक वर्कशॉप में मुख्तार साहब, जो इस फ़न के उस्ताद हैं चार बैत के, उन्होंने उन्हें सिखाया। और इस ट्रेनिंग के बाद उन्होंने सिर्फ भोपाल में ही नहीं बल्कि पूरे हिंदुस्तान में चार बैत की पेशकश दी, और बड़ी कामयाब पेशकश हुई। और सिर्फ उनकी तारीफ़ नहीं हुई बल्कि उर्दू अकादमी की, संस्कृति विभाग मध्य प्रदेश की बहुत सराहना हुई। तो आइए आज एक बार फिर बज़्म निस्वां, जो नाम हमने दिया था चार बैत की इस पार्टी को, उनके ज़रिए पेश है चार बैत। चार बैत के बारे में हमारे जो आज के डॉक्टर वाजिद हैं नाज़िम, उस बताते चलेंगे आपको। मैं आप सबका खैर मक़दम करती हूँ और चार बैत के जो कलाकार हैं उनका भी इस्तक़बाल करती हूँ। आज की गज़ल गुलकारा अंशिका चौहान का भी खैर मक़दम करती हूँ। आप दोनों फ़नकारों के साथ जो उनके साथी हैं उनका भी बहुत बहुत स्वागत। बहुत शुक्रिया। बहुत शुक्रिया डॉक्टर नुसरत मेहंदी साहिबा।
اور اب میں آج کی پہلی پیشکش کے لیے بس بے نسواں چار بیت پارٹی ویہان ڈرامہ ورکس بھوپال کو مدعو کرتا ہوں کہ وہ اپنے ساتھیوں کے ساتھ یہاں تشریف لائیں۔ ناظرین، ہم آپ کو بتا دیں کہ ویہان کے مارگی بینڈ نے چار بیت کے فن کو 2019 میں مدھیہ پردیش اردو اکادمی کے ورکشاپ میں سیکھنا شروع کیا۔ چار بیت موسیقی تقریباً 400 سادہ قلیم موسیقی آرٹ ہے۔ اس وقت چار بیت کو راگ پٹھانی بھی کہا جاتا تھا۔ تاریخ میں پہلی مرتبہ اسے ویہان کی گلوکاراؤں نے اسٹیج پر پیش کیا۔ خواتین گلوکاراؤں کے ذریعے چار بیت موسیقی کو پیش کرنا مارگی کی تازہ ترین اور جدید کامیابی ہے۔ دوستوں، ویہان گروپ کی گلوکاراؤں سے میں آپ کا تعارف کرا دوں۔ آپ کے اسماء گرامی ہیں تیجسویتا اننت، نویدتا سونی، ایشا گوسوامی، سرشٹی بھاگوت، ویاکھیا چوہان اور شویتا کیتکر۔ ناظرین، پیش خدمت ہے چار بیت پارٹی ویہان ڈرامہ ورکس کی گلوکارائیں۔ آداب خواتین و حضرات، آج اس بے حد مبارک موقع پر ہم سبھی ویہان کے ساتھی آپ کا تہہ دل سے استقبال کرتے ہیں اور اردو اکادمی بھوپال کے بہت بہت شکر گزار ہیں کہ انہوں نے گمک کی اس شام میں ہمیں چار بیت گانے کا موقع دیا۔ اتہاس کو بدلنے کا یہ خوبصورت سپنا دیکھا اردو اکادمی کی ندیشک شاعرہ نصرت مہندی صاحبہ نے، اور چار بیت کی روایت، اس کی موسیقی اور اس کو سمجھنے کا شعور ہمیں ملا بھوپال چار بیت گھرانے کے استاد محمد مختار خان صاحب سے۔ ہم نصرت جی اور استاد کو بھی استقبال کرتے ہیں اور بہت بہت شکریہ ادا کرتے ہیں۔ مسکرا کر کس نے دیکھا مجھ کو چلمن کے قریب، مسکرا کر کس نے دیکھا مجھ کو چلمن کے قریب، مسکرا کر کس نے دیکھا مجھ کو چلمن کے قریب، مسکرا کر کس نے دیکھا مسکرا کر کس نے دیکھا مجھ کو چلمن کے قریب، گر پڑی بجلی تڑپ کر، گر پڑی بجلی تڑپ کر دل کی دھڑکن کے قریب، مسکرا کر کس نے دیکھا مجھ کو چلمن کے قریب، مسکرا کر کس نے دیکھا مجھ کو چلمن کے قریب، نہ کسی سے دوستی ہو نہ کسی سے بیر ہو، دل بھی اپنا شادماں ہو اور طبیعت سیر ہو، دل بھی اپنا شادماں ہو اور طبیعت سیر ہو، دل بہت نازک ہے میرا دل بہت نازک ہے میرا، یا الہی خیر ہو، آ رہے ہیں رفتہ رفتہ، آ رہے ہیں رفتہ رفتہ وہ میرے من کے قریب،
غیرت رشک چمن جس کی الفت میں لٹا بیٹھا تھا اپنا جان و تن، جس کی الفت میں لٹا بیٹھا تھا اپنا جان و تن، ہائے کس کے آنسوؤں سے ہائے کس کے آنسوؤں سے دھل گیا سارا کفن، کون روتا ہے شب غم، کون روتا ہے شب غم میرے مدفن کے قریب، مسکرا کر کس نے دیکھا مجھ کو چلمن کے قریب، مسکرا کر کس نے دیکھا مجھ کو چلمن کے قریب، ذرہ ذرہ گلستاں کا ہم نشی مہتاب ہے، تشنگی بھی بجھ گئی ہے دل میرا سیراب ہے، تشنگی بھی بجھ گئی ہے دل میرا سیراب ہے، جب سے میرے آشیاں میں جب سے میرے آشیاں میں یار محوِ خواب ہیں، بجلیاں آ کر پلٹ جا، بجلیاں آ کر پلٹ جاتی ہے گلشن کے قریب، مسکرا کر کس نے دیکھا مجھ کو چلمن کے قریب، مسکرا کر کس نے دیکھا مجھ کو چلمن کے قریب، میرے دل میں ہے نہا وہ غیرت رشک چمن جس کی الفت میں لٹا بیٹھا تھا اپنا جان و تن، جس کی الفت میں لٹا بیٹھا تھا اپنا جان و تن، ہائے کس کے آنسوؤں سے ہائے کس کے آنسوؤں سے دھل گیا سارا کفن، کون روتا ہے شب غم، کون روتا ہے شب غم میرے مدفن کے قریب، مسکرا کر کس نے دیکھا مجھ کو چلمن کے قریب، مسکرا کر کس نے دیکھا مجھ کو چلمن کے قریب، غیر کو اپنا بنایا
اور نچھاور جان کی آرزو دل کی نکالی پیار سے مہمان کی، آرزو دل کی نکالی پیار سے مہمان کی، جس کی خاطر ہاشمی نے جس کی خاطر ہاشمی نے زندگی قربان کی، دیکھیے بیٹھے ہیں وہ بھی، دیکھیے بیٹھے ہیں وہ بھی آج دشمن کے قریب، مسکرا کر کس نے دیکھا مجھ کو چلمن کے قریب، مسکرا کر کس نے دیکھا مجھ کو چلمن کے قریب، لا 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 عالم میں تو ہر سمت بہار آئی ہوئی ہے، ارے عالم میں تو ہر سمت بہار آئی ہوئی ہے، ارے عالم میں تو ہر سمت بہار آئی ہوئی ہے، عالم میں تو ہر سمت بہار آئی ہوئی ہے، یہاں دل پہ میرے غم کی گھٹا چھائی ہوئی ہے، ارے عالم میں تو ہر سمت بہار آئی ہوئی ہے، ارے عالم میں تو ہر سمت بہار آئی ہوئی ہے، جس روز سے پردیس پیا تم ہو سے دھارے، سر اور اٹھانے لگے جذبات ہمارے، ارے سر اور اٹھانے لگے جذبات ہمارے، ان چاندنی راتوں میں یہ دل تم کو پکارے، انہیں آنکھوں سے تو آنسوؤں کی لگی جھڑی ہے، ارے عالم میں تو ہر سمت بہار آئی ہوئی ہے، ارے عالم میں تو ہر سمت بہار آئی ہوئی ہے، اس شوخ نے کھائی تھی قسم لطف و کرم کی، تھی شام و سحر وصل میرے سامنے غم کی، ارے تھی شام و سحر وصل میرے سامنے غم کی، اب آن جو پہنچی ہے شب وصل صنم کی، ہر شاخ تمنا دل مستر کی ہری ہے، ارے عالم میں تو ہر سمت بہار آئی ہوئی ہے، ارے عالم میں تو ہر سمت بہار آئی ہوئی ہے،
ہمیں تو شام غم میں کاٹنی ہے زندگی اپنی، ہمیں تو شام غم میں کاٹنی ہے زندگی اپنی، ہمیں تو شام غم میں کاٹنی ہے زندگی اپنی، ہمیں تو شام غم میں کاٹنی ہے زندگی اپنی، جہاں وہ ہو وہیں ہے چاند لے جا چاندنی اپنی، ہمیں تو شام غم میں کاٹنی ہے زندگی اپنی، ہمیں تو شام غم میں کاٹنی ہے زندگی اپنی، زمانے میں نہیں ہے اب کہیں چارہ گری اپنی، زمانے میں نہیں ہے اب کہیں چارہ گری اپنی، بغیر ان کے ہے اب کس کام کی یہ زندگی اپنی، بغیر ان کے ہے اب کس کام کی یہ زندگی اپنی، اگر کچھ تھی تو بس یہ تھی تمنا آخری اپنی کہ وہ ساحل پہ ہوتے اور کشتی ڈوبتی اپنی، ہمیں تو شام غم میں کاٹنی ہے زندگی اپنی، ہمیں تو شام غم میں کاٹنی ہے زندگی اپنی، نہیں جاتا میرے دل سے مزہ دل کی حلاوت کا، نہیں جاتا میرے دل سے مزہ دل کی حلاوت کا، نہ روکو ہم نشی مجھ کو یہ رشتہ ہے رفاقت کا، نہ روکو ہم نشی مجھ کو یہ رشتہ ہے رفاقت کا، وہیں چلیے وہیں چلیے یہ رشتہ ہے محبت کا، وہ محفل ہائے جس محفل میں دنیا لٹ گئی اپنی، ہمیں تو شام غم میں کاٹنی ہے زندگی اپنی، ہمیں تو شام غم میں کاٹنی ہے زندگی اپنی،
کا اپنے حال تک آ کر نہیں پوچھا. مریض غم کا اپنے حال تک آ کر نہیں پوچھا. نزا کا وقت ہے میرا ناب دیدار سے ترسا. نزا کا وقت ہے میرا ناب دیدار سے ترسا. خدا کے واسطے ظالم گھڑی بھر کے لیے آ جا. بجھانی ہے تیرے دامن سے شمع زندگی اپنی، ہمیں تو شام غم میں کاٹنی ہے زندگی اپنی. ہمیں تو شام غم میں کاٹنی ہے زندگی اپنی. میرا حال پریشاں ہاشمی نے آ کے دیکھا تھا. میرا حال پریشاں ہاشمی نے آ کے دیکھا تھا. غریباں چاک تھا میرا مجھے دیوانہ کہتا تھا. غریباں چاک تھا میرا مجھے دیوانہ کہتا تھا. شب ہجراں یوں گھٹ گھٹ کے تڑپنے سے تو اچھا تھا نکل جاتی انہی قدموں میں شیری جان بھی اپنی. ہمیں تو شام غم میں کاٹنی ہے زندگی اپنی. ہمیں تو شام غم میں کاٹنی ہے زندگی اپنی. یہ نہ تھی ہماری قسمت کہ وصال یار ہوتا. یہ نہ تھی ہماری قسمت کہ وصال یار ہوتا. یہ نہ تھی ہماری قسمت کہ وصال یار ہوتا. یہ نہ تھی ہماری قسمت کہ وصال یار ہوتا. اگر اور جیتے رہتے
यही इंतजार होता, ये न थी हमारी किस्मत के विसाले यार होता, ये न थी हमारी किस्मत के विसाले यार होता। ना दे हम नशी खुदारा मुझे नामे जिंदगी का, रहे इश्क ने हमें तो किसी काम का न छोड़ा, रहे इश्क ने हमें तो किसी काम का न छोड़ा। हुए मर के हम जो रुसवा, हुए क्यों न गर्क दरिया, न कभी जनाजा उठता, न कहीं मजार होता, ये न थी हमारी किस्मत के विसाले यार होता, ये न थी हमारी किस्मत के विसाले यार होता। मेरी रमज़े मैं कशी को कहाँ पा सके फरिश्ते, ये खुदा का फजल था जो न जगा सके फरिश्ते, ये खुदा का फजल था जो न जगा सके फरिश्ते। ये लहद में बूए मैं थी, जो न आ सके फरिश्ते, मैं गजब में पड़ गया था, जो न बादखार होता, ये न थी हमारी किस्मत के विसाले यार होता, ये न थी हमारी किस्मत के विसाले यार होता। कोई क्या समझ सकेगा ग़म इश्क का फसाना, सरेआम कह रहा है तुझे बेवफा ज़माना, सरेआम कह रहा है तुझे बेवफा ज़माना। तेरे वादे पे जिए हाँ, तो ये जान झूठ जाना, कि खुशी से मर न जाते अगर एतबार होता, ये न थी हमारी किस्मत के विसाले यार होता, ये न थी हमारी किस्मत के विसाले यार होता।
یہ دعا ہے ہاشمی کی، بڑھے اور شان غالب، رہے یوں ہی تا قیامت، یہی آن بان غالب، رہے یوں ہی تا قیامت، یہی آن بان غالب۔ یہ مسائل تصوف یہ تیرا بیان غالب، تجھے ہم ولی سمجھتے جو نہ باد خار ہوتا، یہ نہ تھی ہماری قسمت کہ وصال یار ہوتا، یہ نہ تھی ہماری قسمت کہ وصال یار ہوتا۔ بہت شکریہ اس دلکش پیشکش کے لیے۔ ناظرین، ہم پر امید ہیں کہ یہ پیشکش آپ کو ضرور پسند آئی ہوگی، اور اب وقت ہے ہماری اگلی پیشکش کا۔ میں دعوت دے رہا ہوں غزل گلوکارہ محترمہ انشکا چوہان کو۔ دوستوں، محترمہ انشکا چوہان کا تعلق مدھیہ پردیش کے شہر گوالیر سے ہے۔ آپ نے مادھو سنگیت کالج گوالیر سے ایم اے کیا، ساتھ ہی غزل موسیقی کی تعلیم بھی آپ نے مشہور و معروف غزل گلوکار سلیم خان صاحب سے لی۔ ابھی آپ طلعت عزیز اور احمد محمد حسین صاحب سے غزل کی باریکیوں کی تعلیم لے رہی ہیں۔ آپ دوردرشن کی ریگولر گلوکارہ ہیں۔ آپ نے شام غزل 2020 بھاٹا پارا، رائے پور چھتیس گڑھ، اندور مدھیہ پردیش 2020 اور گوالیر تجارتی میلے میں اپنے غزل پروگرام پیش کیے۔ فی الحال آپ سور میوزک فاؤنڈیشن اکادمی گوالیر میں ڈائریکٹر کے عہدے پر فائز ہیں۔ ناظرین، پیش خدمت ہے گلوکارہ انشکا چوہان۔ آداب، میں انشکا چوہان آپ سب کا اردو اکیڈمی گمک پہ استقبال کرتی ہوں، اور میں شکر گزار ہوں اردو اکیڈمی کی جنہوں نے مجھے یہ اوسر دیا۔ روز
और सुना करो हमसे, मुस्कुरा कर मिला करो हमसे। दुश्मनी से मिलेगा क्या तुमको, दुश्मनी से मिलेगा क्या तुमको, दोस्त बनकर दोस्त बनकर रहा करो हमसे, दोस्त बनकर रहा करो हमसे। कुछ कहा और सुना करो हमसे, मुस्कुरा कर मिला करो हमसे। देख लेते हैं साथ तुम्हें, देख लेते हैं साथ पर्दों में, यूं न पर्दा किया करो हमसे, यूं न पर्दा किया करो हमसे। कुछ कहा और सुना करो हमसे, मुस्कुरा कर मिला करो हमसे। कुछ कहा सुना करो हमसे, मुस्कुरा कर मिला करो हमसे।
तुम कैसे जुदा हो गए, तुम कैसे जुदा हो गए। अपना चेहरा बदला गया, अपना चेहरा बदला गया, अपना चेहरा बदला गया। आईने से खफा हो गए, आईने से खफा हो गए, आईने से खफा हो गए, आईने से खफा हो गए। तुम कैसे जुदा हो गए, तुम कैसे जुदा हो गए। जाने वाले गए जाने वाले गए कहाँ, जाने वाले गए कहाँ। चांद सूरज घटा हो गए, चांद सूरज घटा हो गए, चांद सूरज घटा हो गए, चांद सूरज घटा हो गए। तुम कैसे जुदा हो गए, तुम कैसे जुदा हो गए। आदमी बनना आसान था, आदमी बनना आसान था, आदमी बनना आसान था। शेख जी पारसा हो गए, शेख जी पारसा हो गए, शेख जी पारसा हो गए, शेख जी पारसा हो गए। तुम कैसे जुदा हो गए, तुम कैसे जुदा हो गए, तुम कैसे जुदा हो गए,
परदेस मत याद करो अपना कैसे परदेस मत याद करो अपना मकान आंधी हो तुम पेशे खिदमत है मक्ता कैसे परदेस मत याद करो अपना कैसे परदेस मत याद करो अपना मकान आपकी बारिश उसी को गिराया होगा आपकी बारिश उसी को गिराया होगा मेरा दरवाज़ा हवाओं ने हिलाया होगा कौन आएगा कोई ना आया होगा मेरा दरवाज़ा हवाओं ने हिलाया होगा कौन आएगा कोई ना आया होगा मेरा दरवाज़ा हवाओं ने हिलाया होगा कौन आएगा कभी यूं भी आओ मेरे आँख में कि मेरी नज़र को असर ना हो। कभी यूं भी आओ मेरी आँख में कि मेरी नज़र को असर ना हो कि मेरी नज़र को असर ना हो मुझे एक रात नवाज दे मुझे एक रात नवाज दे फिर उसके बाद सहर ना हो फिर उसके बाद सहर ना हो
شفت مجھے بھی عطا کرو. وہ بڑا نہیں کریم ہے، یہ شفت مجھے بھی عطا کرو. تجھے بھولنے دعا کرو، تجھے بھولنے دعا کرو. تو دعا مجھے نواز دے، مجھے نواز دے. تیرے بہت خوب، بہت شکریہ انشکا چوہان صاحبہ. ناظرین، ہم امید کرتے ہیں کہ غزلوں کی یہ پیشکش آپ سبھی کو ضرور پسند آئی ہوگی. سنسکرتی سنچالنالیہ، مدھیہ پردیش سنسکرتی پریشد اور ڈائریکٹر مدھیہ پردیش اردو اکادمی ڈاکٹر نصرت مہدی صاحبہ کی جانب سے آپ سبھی فنکاروں، سنگت کاروں اور ناظرین کے ہم بے انتہا شکر گزار ہیں، کیونکہ آپ ہی ہمارے اس پروگرام کو کامیاب بناتے ہیں. ہم پر امید ہیں کہ آپ کی نیک خواہشات اور دعائیں اس پروگرام کو ملتی رہیں گی. اسی کے ساتھ یہ پروگرام یہیں اختتام پذیر ہوتا ہے. ہمیں دیجیے اجازت. آداب.